आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शबाना रहमान। वजीर आजम और बीजेपी के आला रहनुमा नरेंद्र मोदी ने डोडा में चुनाव जलसे से खिताब किया है। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर तरक्की की एक नई कहानी लिख रहा है। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा है कि हिंदी ने मुल्क को मुत्तहिद करने में एक ऐसा रोल अदा किया है जिसकी माजी में कोई नजीर नहीं मिलती। मरकज ने बरामद के लिए बासमती चावल की कम अज कम इमदादी कीमत की हद खत्म कर दी है। जम्मू कश्मीर के बारामूला जिले में हिफाजती दस्तों के साथ एक मुठभेड़ में 3 दहशतगर्द मारे गए हैं और चीन में एशियाई चैंपियन ट्रॉफी हॉकी के एक मैच में भारत और पाकिस्तान के दरमियान मैच जारी है। अब खबरें तफसील से। जम्मू कश्मीर के असेंबली चुनाव के पहले मरहले के लिए इंतखाबी मुहिम पूरे जोरों शोर से जारी है। इस मरहले में इस महीने की 18 तारीख को 24 असेंबली हलकों में वोट डाले जाएंगे। बड़ी सियासी जमातों के चोटी के रहनुमा वोटरों को रागिब करने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। वजीर आजम और बीजेपी के आला रहनुमा नरेंद्र मोदी ने आज डोडा में एक चुनाव जलसे से खिताब किया। उन्होंने हिज़्ब इख्तिलाफ पर अक़रबा परवरी का इल्जाम लगाया और कहा कि मरकज के ज़ेर इंतजाम इस इलाके में तरक्की की एक नई कहानी लिखी जा रही है। कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस भी अपने अपने पार्टी उम्मीदवारों की हिमायत के लिए मुहिम चला रहे हैं। इसी दौरान हरियाणा में वाहिद मरहले के असेंबली चुनाव के लिए इंतखाबी मुहिम जोर पकड़ती जा रही है। वहां अगले महीने की 5 तारीख को 90 अरकान पर मुश्तमिल असेंबली के लिए वोट डाले जाएंगे। वजीर आजम और बीजेपी के आला रहनुमा आज रियासत में पार्टी की चुनाव मुहिम का आगाज करेंगे। उनका आज तीसरे पहर कुरुक्षेत्र के थीम पार्क में चुनाव जलसे से खिताब करने का प्रोग्राम है। कांग्रेस और दूसरी इलाकाई पार्टियां भी वोटरों को लुभाने में लगी हुई हैं। हरियाणा और जम्मू कश्मीर असेंबली चुनाव के लिए वोटों की गिनती अगले महीने की 8 तारीख को की जाएगी। वजीर आजम नरेंद्र मोदी कल से झारखंड, गुजरात और ओडिशा का 3 रोजा दौरा करेंगे। जनाब मोदी कल झारखंड का दौरा करेंगे और टाटानगर जंक्शन रेलवे स्टेशन पर टाटानगर पटना वंदे भारत ट्रेन समेत 6 वंदे भारत ट्रेनों को झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। जनाब मोदी 660 रुपये से 1000 रुपये करोड़ से मालियत के मुख्तलिफ प्रोजेक्टों को संगे बुनियाद भी रखेंगे और उन्हें कौम के नाम वक्फ करेंगे। जनाब मोदी टाटानगर में 20,000 प्रधानमंत्री आवास योजना देही के मुस्तफिदीन को मंजूरी नामे भी तकसीम करेंगे। वजीर आजम पीर के रोज गुजरात के गांधीनगर में पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के मुस्तफिदीन से भी बातचीत करेंगे। वो गांधीनगर के महात्मा मंदिर में 4थी ग्लोबल रिन्यूएबल एनर्जी इन्वेस्टर्स मीट और एक्सपो RE इन्वेस्ट का भी इफ्तिताह करेंगे। वजीर आजम अहमदाबाद रेलवे मेट्रो प्रोजेक्ट का भी इफ्तिताह करेंगे और सेक्शन 1 मेट्रो स्टेशन से गिफ्ट सिटी मेट्रो स्टेशन तक मेट्रो से जाएंगे। शाम में वजीर आजम अहमदाबाद में 8,000 करोड़ रुपये से ज्यादा मालियत के कसीर तरक्याती प्रोजेक्टों का भी इफ्तिताह करेंगे और संगे बुनियाद रखेंगे। मंगल के रोज 17 सितंबर को वजीर आजम ओडिशा जाएंगे, जहां वो प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के मुस्तफिदीन के साथ बातचीत करेंगे। जनाब मोदी भुवनेश्वर और ओडिशा में 3,800 करोड़ रुपये से ज्यादा मालियत के मुख्तलिफ तरक्याती प्रोजेक्टों का संगे बुनियाद भी रखेंगे और उन्हें कौम के नाम वक्फ करेंगे। आज पूरे मुल्क में हिंदी दिवस मनाया जा रहा है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी, वजीर दाखिला अमित शाह और वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने हिंदी दिवस के मौके पर मुल्क के सभी लोगों को मुबारकबाद पेश की है। एक सोशल मीडिया पोस्ट में जनाब मोदी ने हिंदी जबान की अहमियत को उजागर करने वाले अपने एक वीडियो को मुश्तरक किया। इस दौरान एक वीडियो पैगाम में वजीर दाखिला अमित शाह ने इस साल के हिंदी दिवस की अहमियत पर जोर दिया और इस बात को उजागर किया कि 1949 में 14 सितंबर को भारत की आईन साज असेंबली ने हिंदी को एक सरकारी जबान की हैसियत से तस्लीम किया था। जनाब शाह ने इस बात का भी तस्करा किया कि हिंदी दिवस अपने 75 साल मुकम्मल कर रहा है और इस संग मील को सरकारी जबान के तौर पर हिंदी की डायमंड जुबली के तौर पर मनाया जा रहा है। जनाब शाह ने इस बात पर भी रोशनी डाली कि सभी भारतीय जबानें मुल्क के लिए फख्र और विरसे का एक जरिया हैं।
انہوں نے کہا کہ ان زبانوں کو مالا مال کیے بغیر ترقی حاصل نہیں کی جا سکتی. انہوں نے کہا کہ ہر زبان نے ہندی کو مضبوطی دی ہے اور ہندی نے چاہے گجراتی، مراٹھی یا تیلگو زبان ہو، ہر زبان کو مضبوطی دی ہے. انہوں نے کہا کہ سرکاری زبان کا محکمہ آئندہ دنوں میں 8ویں شیڈول میں درج سبھی زبانوں کا ہندی سے ترجمہ کیے جانے کے ایک پورٹل کا آغاز کرے گا. اس پہل کے تحت مصنوعی ذہانت کا استعمال کرتے ہوئے مراسلوں اور تقاریر کا بہت ہی کم عرصے میں ترجمہ کیا جائے گا. مرکز نے ایک اہم فیصلہ کر کے باسمتی چاول کی کم از کم برآمدی قیمت ختم کر دی ہے تاکہ برآمد کو بڑھاوا دیا جا سکے. تجارتی حلقوں میں پائی جانے والی تشویش اور اندرون ملک چاول کی وافر دستیابی کے پیش نظر یہ فیصلہ کیا گیا ہے. پچھلے سال اگست میں عارضی قدم کے طور پر چاول کی کم از کم برآمدی قیمت $1200 فی میٹرک ٹن مقرر کی گئی تھی. اس وقت چاول کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا تھا اور اندرون ملک بازاروں میں بھی یہ زیادہ مقدار میں دستیاب نہیں تھا. حکومت نے خام تیل پر کسٹمز ڈیوٹی میں 20% اور ریفائنڈ سورج مکھی تیل پر کسٹمز ڈیوٹی میں 32.5% کا اضافہ کیا ہے. اس تبدیلی کا اطلاق آج سے ہو رہا ہے. خزانے کی وزارت کی طرف سے جاری ایک نوٹیفیکیشن کے مطابق خام پام تیل، سویابین اور سورج مکھی تیل پر 20% کسٹمز ڈیوٹی لاگو کی گئی ہے. ان تیلوں پر ابھی تک یہ ڈیوٹی لاگو نہیں تھی. ثانوی تعلیم سے متعلق مرکزی بورڈ CBSE نے ضمنی ضابطوں کی خلاف ورزی کرنے کی بنا پر راجستھان اور دلی کے 27 اسکولوں کو وجہ بتاؤ نوٹس جاری کیا ہے. CBSE نے اپنے ایک بیان میں بتایا کہ ان اسکولوں کا اچانک معائنہ کیا گیا تھا اور ان کے کام کاج خاص طور پر اندراج اور حاضری کے طور طریقوں میں بہت سی خلاف ورزیوں کا پتہ چلا تھا. ان میں سے 22 اسکول دلی کے 2 خطوں میں اور 5 اجمیر خطے میں واقع ہیں. یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں. مرکز کے زیر انتظام علاقے جموں کشمیر میں شمالی کشمیر کے بارامولہ ضلع کے کریری علاقے میں آج صبح ہوئی ایک مڈ بھیڑ میں 3 نامعلوم دہشت گرد مارے گئے. پولیس کے ایک سینئر افسر نے بتایا کہ کریری علاقے کے چھوٹے سے گاؤں چک ٹاپر میں سیکورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان مسلح لڑائی کے دوران ان دہشت گردوں کو مار گرایا گیا. فوج کے سینئر افسر نے بھی 3 دہشت گردوں کی موت کی تصدیق کی ہے. مارے گئے دہشت گردوں کی شناخت کا کام جاری ہے. مختلف سیاسی رہنما آج نئی دلی میں کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا مارکسسٹ کے جنرل سیکریٹری سیتا رام یچوری کو خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں. 72 سالہ ازمودہ کار رہنما کا طویل علالت کے بعد جمعرات کو نئی دلی کے آل انڈیا انسٹی ٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز ایمس میں انتقال ہو گیا تھا. کانگریس پارلیمانی پارٹی کی چیئرپرسن سونیا گاندھی، NCP SP کے سربراہ شرد پوار، DMK ممبر پارلیمنٹ کنیموجی، کانگریس رہنما جے رام رمیش اور CPIM لیڈروں اور ورکروں نے بھی سیتا رام یچوری کو خراج عقیدت پیش کیا. محنت اور روزگار کے وزیر ڈاکٹر منسکھ مانڈویہ کل گجرات کے شہر راجکوٹ میں مغربی ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کی تیسری علاقائی میٹنگ کی صدارت کریں گے. میٹنگ کے دوران جناب شاہ مرکزی حکومت اور ریاستوں کی جانب سے کیے گئے اقدامات کے تعلق سے مضبوط تعاون پر تبادلہ خیال کریں گے. تبادلہ خیال کے دوران محنت سے متعلق اصلاحات، غیر منظم کارکنوں کے ای شرم نیشنل ڈیٹا بیس اور روزگار کے مواقع بڑھانے پر توجہ مرکوز کی جائے گی. مذکورہ میٹنگ محنت اور روزگار کی وزارت کے ذریعے ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کے ساتھ ملک گیر سطح پر جاری صلاح مشورے کا ایک حصہ ہے. چین کے شہر ہولنبور میں مردوں کے ایشیائی چیمپئن ٹرافی ہاکی ٹورنامنٹ کے 5ویں اور آخری پول میچ میں بھارت اور پاکستان کا میچ جاری ہے. زراعت اور کسانوں کی فلاح بہبود کے وزیر مملکت رام لال ٹھاکر نے کہا ہے کہ بھارت تغذیہ بخش خوراک اور اناج کی فراہمی کو یقینی بنانے کی غرض سے ایک پروگرام پر عمل کر رہا ہے. دنیا کا یہ سب سے بڑا پروگرام ایشیائی خوردنی فراہم کرنے پر مبنی ہے. خاص خبریں ایک بار پھر. وزیر اعظم اور BJP کے اعلی رہنما نریندر مودی نے ڈوڈا میں چناؤ جلسے سے خطاب کیا. انہوں نے کہا کہ جموں کشمیر ترقی کی ایک نئی کہانی لکھ رہا ہے. مرکزی وزیر امت شاہ نے کہا ہے کہ ہندی نے ملک کو متحد کرنے میں ایک ایسا رول ادا کیا ہے جس کی ماضی میں کوئی نظیر نہیں ملتی. مرکز نے برآمد کے لیے باسمتی چاول کی کم از کم امدادی قیمت کی حد ختم کر دی ہے اور جموں کشمیر کے بارامولہ ضلع میں حفاظتی دستوں کے ساتھ ایک مڈ بھیڑ میں 3 دہشت گرد مارے گئے ہیں. اس کے ساتھ ہی آکاشوانی سے خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا.